بسم اللہ الرحمن الرحیم گزشتہ ایک دو روز سے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ پوسٹ آ رہی ہیں میرے بارے میں کہ کچھ چیف منسٹر بنایا جا رہا ہے یہ اصل میں ایک مقامی اخبار نے کوئی خبر لگائی تھی اس سے غلط فہمی پیدا ہوئی اور ہمارے پی ٹی آئی کے لوگوں نے یہ پوسٹیں لگانی شروع کر دیں اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے میں سپیکر ہوں اور سپیکر کوئی چھوٹی پوسٹ نہیں ہوتی چیف منسٹر کے بعد سپیکر از ویری امپورٹنٹ پوسٹ اور میرے اور چیف منسٹر صاحب کے بہت ہی اچھے گہرے دوستانہ برادرانہ تعلقات ہیں وہ اپنا بہترین کام کر رہے ہیں میں اپنی سپیکرشپ میں بہترین کام کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور میں ان خبروں کی سختی سے تردید کرتا ہوں اور ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ جن بھی میرے بھائیوں نے دوستوں نے اس طرح کی پوسٹیں لگائی ہوئی ہیں ان کو فور ڈیلیٹ کریں بہت شکریہ